السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید ہے کہ آپ تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے۔ کل جمعہ ہے، جمعہ کے دن کی بڑی فضیلت ہے۔ آقا مدنی محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعرات کے دن ہی سے جمعہ کی تیاری شروع کر دیتے تھے۔ ایک روایت کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن کو تمام دنوں کا سردار بتایا ہے۔ ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو صحیح مسلم کی روایت ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس بہترین دن میں سورج طلوع ہوتا ہے جمعہ کا دن ہے۔ جس دن سیدنا حضرت آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن ان سے جنت میں ڈالا گیا اور اسی دن انہیں جنت سے زمین پر اتارا گیا۔ تو جمعہ کی بڑی فضیلت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس دن کی ہمیں قدر دانی نصیب فرمائے۔ شکریہ۔